19वीं सदी के वस्त में दिल्ली पर अंग्रेजों का कब्जा हिंदुस्तान के किसी भी शहरी के लिए कयामत से कम न था। लेकिन खास तौर पर यहाँ बसने वाले मुसलमानों के लिए इस अलमिये का एक और नागुज़ीर पहलू कहीं ज्यादा फिक्रंगेज था। मुगलिया दौर का खात्मा इस खित्ते में सदियों से कायम मुसलमान हुकूमतों के ज़वाल का एक फैसला कुन ऐलान था। मुस्लिम उम्मा के सियासी और समाजी हालात हिंदुस्तान से बाहर भी अबतर होते चले जा रहे थे। 20वीं सदी का चौथाई मुकम्मल होने तक मशरकी यूरोप, शुमाली अफ्रीका और मगरबी एशिया पर 6 सदियां हुक्मरानी करने के बाद अजीमुश्शान सल्तनत उस्मानिया भी किस्से पारीना बन चुकी थी। ये एक कठिन दौर था। लेकिन अगर कौमों का उरूज किसी मुस्तकिल कैफियत का नाम नहीं तो अहले दानिश भला कब तक किसी सवाल के ज़ेरे असर रह सकते हैं। कहा जाता है कि बका और कामयाबी की हर जंग कलम से शुरू होती है। आने वाले बरसों में सरजमीन हिंदुस्तान ने यकी बाद दीगरे कई आला पाए के दीनी मुफक्किर, मुगन्नी, शायर और दानिश्वर पैदा किए। सन 1922 हिंदू मुस्लिम फसादात हुए। इस दौरान स्वामी शरदानंद नामी एक इंतहा पसंद की तहरीक जोर पकड़ गई। इस तहरीक के तहत मुसलमानों को जबरन हिंदू बनाने की कोशिश की जा रही थी। यूं कशीदगी बढ़ती गई और फिर 1926 में इस इंतहा पसंद के कत्ल के बाद हालात अबतर हो गए और इस झूठ का प्रचार किया जाने लगा कि इस्लाम में जिहाद का फलसफा तशद्दुद को फरोग देता है। इस मुहिम के खिलाफ मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने एक बार जामा मस्जिद दिल्ली में जुमे का खुतबा देते हुए इस ख्वाहिश का इजहार किया कि काश कोई शख्स इन झूठे इल्जामात को इस्लाम के तसव्वुर जिहाद की सही वजाहत करते हुए गलत साबित कर दे। उस वक्त मस्जिद में मौजूद एक नाउम्र शख्स इस खुतबे को बहुत गौर से सुन रहा था। दीन इस्लाम की मोहब्बत से सरशार गैर मामूली मुदब्बराना सलाहियतों के मालिक इस नौजवान को लोग उस वक्त सैयद मौदूदी के नाम से जानते थे। तो मौलाना मौदूदी कहते हैं कि मैं उस वक्त नौजवान था, 24 साल का। तो मैंने सुना तो उन्होंने जिस कर्ब से ये बात कही तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ही ये कोशिश करूं। और 2 माह के बाद उन्होंने अल जिहाद फिल इस्लाम लिखनी शुरू कर दी। ये खास लम्हा एक बहुत बड़े मुफक्किर के बनने की इब्तिदा थी। इस तरह बहैसियत मुसन्निफ 1927 में उन्होंने अपनी पहली किताब अल जिहाद फिल इस्लाम मुरत्तब की। इस किताब में मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बताने की कोशिश की है अगर तलवार से इस्लाम फैलता पूरा बरसग़ीर मुसलमान होता। उन्होंने जिहाद के तकाजे क्या हैं, जिहाद की शराइत क्या है, जिहाद की जरूरत क्या है, इन सब चीजों का अहाता किया। मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी की फिक्री काविशें अगले चंद बरसों में हिंद से मिस्र तक बसे हुए बेशतर मुसलमानों के लिए मिशल राह बन गईं। लगभग 120 किताबों के मुसन्निफ और 1000 से जायद खुतबात देने वाले सैयद मौलाना मौदूदी 22 सितंबर 1903 को दक्कन में वाक़े अपने आबाई शहर औरंगाबाद के एक मजहबी घराने में पैदा हुए।
ان کی والدہ ان کو ہمیں منہ میاں کہتی تھی، اور خصوصاً سے مولانا مودودی چونکہ چھوٹے بچے تھے اس کے بعد ان کو پیار بھی ملا، اور والدہ اور والد کا بڑا اہم رول تھا ان کے زندگی کی رخ کو متعین کرنے میں۔ صوفیاء کرام سے میل ملاپ ان کی معتبر بزرگوں کی روایت رہا۔ حضرت خواجہ قطب الدین مودود چشتی، چشتیہ سلسلے کے بانی، ان کی اولاد جو تھی وہ مودود ہونے کی وجہ سے مودودی کہلائی، اور ان کے سلسلہ چشتیہ کہلایا، وہ ان کی اولاد تھے۔ اس ہمارے ہاں سارے خاندان میں سب لوگ یہی کام کرتے چلے آئے۔ زندگی کے ابتدائی 11 برس تک وہ اپنے والد سید احمد حسن کے زیر تربیت رہے۔ ان کے والد ایک وکیل تھے، نامور وکیل تھے، لیکن پھر ان کی دینی زندگی میں ایک انقلاب آیا اور تصوف کی طرف وہ خاصے مائل ہو گئے۔ کچھ ہی برس گزرے ہوں گے کہ سید مودودی کو شہر اورنگ آباد کے مدرسہ فوقانیہ میں براہ راست 8ویں جماعت میں داخل کر لیا گیا۔ ان کی تعلیم و تربیت میں ایک جید معلم نے بہت اہم کردار ادا کیا۔ مولانا عبدالسلام نیازی صاحب سے چونکہ ہمارے دادا کے بہت تعلقات تھے، اس لیے ہمارے والد نے انہی سے جا کے علم حاصل کیا، ان سے منطق، فلسفہ، علم الکلام۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی جو تحریر میں منطق اور اس فلسفہ وہ بہت مضبوط ہے۔ اور ان کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ انتہائی سخت استاد تھے، اور کوئی طالب علم ان کے پاس زیادہ دیر نہیں ٹکتا تھا۔ 1914 میں انہوں نے ثانوی درجے کے تحت مولوی کا امتحان پاس کر کے دارالعلوم حیدرآباد میں داخلہ لے لیا۔ تھوڑا ہی عرصہ گزرا تھا کہ والد پر فالج کا حملہ ہو گیا۔ اپنے والد کی تیمارداری کی خاطر انہیں دارالعلوم چھوڑنا پڑا، لیکن اس مختصر دور میں وہ اردو کے علاوہ عربی، فارسی اور انگریزی زبانوں پر دسترس حاصل کر چکے تھے۔ یوں لڑکپن ہی میں انہوں نے ایک صحافی کی حیثیت سے اپنی عملی زندگی کا آغاز کر دیا۔ 1920 میں والد صاحب کے انتقال کے بعد وہ دلی آ گئے۔ پھر دلی میں الجمعیت جو اس وقت مسلمانوں کا سب سے اہم پرچہ تھا، مولانا مودودی اس کے ایڈیٹر بنے، اور اس زمانے میں جو ان کے مضامین ہیں ان سے اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی میچورٹی اس زمانے میں ان کی تھی۔ آپ تصور کیجئے کہ مولانا ابوالکلام آزاد، حسرت موہانی، محمد علی جوہر، ظفر علی خان، بہت جائنٹس موجود تھے صحافت کی دنیا میں، تو اس دور میں مولانا مودودی نے صحافت کا اپنا آغاز کیا۔ یہ دور وہ ہے کہ جو پوری دنیا کے اندر نظاموں کی کشمکش کا دور ہے۔ ایک طرف مغرب کا تہذیبی سرمایہ دارانہ نظام، دوسری طرف مشرق سے ابھرتا ہوا سوشلزم، کمیونزم کا نظام۔ اس لیے مولانا مودودی نے جب اسلام کو اثر نو پیش کیا اور نئے استدلال کے ساتھ پیش کیا تو اس کو نظاموں کی کشمکش پہ ایک نظام کی حیثیت سے پیش کیا۔ کچھ اختلافات کے باعث وہ 1927 میں اخبار الجمعیت کی ادارت چھوڑ کر واپس دکن چلے گئے۔ جہاں سے تقریباً 5 سال بعد انہوں نے ماہنامہ ترجمان القرآن شائع کیا۔ یہ رسالہ آج بھی سید مودودی کی فکر اور فلسفے کا ترجمان سمجھا جاتا ہے۔ جب انہوں نے ترجمان شروع کیا تو وہ نہ صرف ایڈیٹر تھے بلکہ اس کی ڈاک لانا، لے جانا، پرنٹنگ کا انتظام کرنا، اس زمانے میں ہاتھ سے لکھت ہوتی تھی ترجمان قرآن کی، تو وہ خوش نویسوں کے پیچھا کرنا، ان سے کاپیاں وصول کرنا، اس کو کریکٹ کرنا، پھر جب چھپ کر آ جائیں تو ان کو ڈاک کے حوالے کرنا۔ یعنی یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ ترجمان القرآن اور اس کا مدیر دونوں کے دونوں ایک متحرک چیز تھے۔